السلام علیکم دوستو، آج ہوں میں جرمنی کے ایک چھوٹے سے شہر باد اباک میں. میرا نام ہے عامر آباد. یہاں پہ ایک گارڈن کا شو لگا ہوا ہے، یہاں گارڈن کا جو ہے نا ایک چھوٹا سا فیسٹیول ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. کافی چیزیں ہیں جو باغبانی کے لیے یہاں پہ لائی گئی ہیں، جو آپ باغبانی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، جو آپ کے گارڈن میں کافی یوزفل ہیں. ہر طرح کے جو ہے نا پودوں کے یعنی کہ پھولوں کے جو ہے نا نسل یہاں پہ موجود ہے، یہاں پہ آپ خرید سکتے ہیں. پھولوں کا اس کے علاوہ بیج بھی موجود ہیں جو آپ خرید سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ گارڈن کی ڈیکوریشن کے لیے آپ کے جو ہے لوہے کی کافی بنی ہوئی چیزیں یہاں پہ موجود ہیں، اس کے علاوہ لکڑی کی کافی بنی ہوئی چیزیں موجود ہیں. تو میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتا جاؤں گا. بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. ایک تو سرسبز و شاداب ہے، بہت بڑا پارک ہے جس میں یہ جو ہے نا گارڈن شو لگایا گیا ہے، یہاں فیسٹیول ہے، اور کافی دیکھنے کی چیزیں ہیں کہ یہ اپنے گھروں کو کس قدر خوبصورتی اور اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کرتے ہیں. یہاں پہ گارڈن ہر گھر کا جو ہے نا حصہ ہے، چھوٹا ہے یا بڑا، اس کو اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کرتے ہیں، اس کی پوری اچھے طریقے سے دیکھ بھال کرتے ہیں. تو ابھی میں چلتا ہوں آگے اور آپ کو ساتھ ساتھ میں دکھاتا جاؤں گا اور چیزیں شیئر کرتا جاؤں گا. اوکے جی، دیکھتے ہیں تھوڑی دیر بعد. Thank you.
چرخ ہے پرانی سائٹ کا پرانے ٹائم کا ایک ہی میں سٹون کلائی ہے اب اس اس یہ سامنے مجھے کچھ نظر آ رہا ہے یہ ٹوکرے ٹائپ ہیں جو ہمارے ہاں جو شاتوت کے لکڑی سے یا ٹہنیوں سے بنائے جاتے ہیں ہاں کتا مجھے کاٹنا چاہتا تھا لیکن بچ گیا یہاں پہ باغ کے لیے آپ کے گارڈن کے لیے ہر طرح کی چیزیں موجود ہیں جو آپ خریدنا چاہتے ہیں یہ جس شہر میں میں رہتا ہوں اس کا نام ہے باد آباخ اور یہ اس شہر کا گارڈن ہے یا اس کا پارک ہے اور اس پارک میں ہر سال یہ جو ہے گارڈن ڈے ہوتا ہے جس میں یہ جو ہے نا ایک میلہ سا لگا ہوا ہے یہاں پہ ہر قسم کے پودے ہر قسم کے جو گارڈن کے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ موجود ہیں یہاں پہ پودے پڑے ہیں پودے دیکھ سکتے ہیں پودے خرید سکتے ہیں پھول خرید سکتے ہیں پھولوں کے بیج تک خرید سکتے ہیں کافی چیزیں ہیں وہاں کافی ورائٹی ہے جو آپ یہاں پہ خرید سکتے ہیں یہ دیکھیں یہ ہاتھوں کے بنے ہوئے لکڑی کے جو سارے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گارڈن کے لیے ہی ہیں زیادہ تر چیزیں جو ہے نا آپ دیکھیں گے کہ گارڈن کے لیے یہ لکڑی کی ہیں یہاں پہ مختلف چیزیں ہیں فار ایگزامپل شال بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں ادھر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہاں بیجوں کا میں آپ کو بتا رہا تھا دوسری طرف سے جانا پڑے گا یہ بھی دیکھ سکتے ہیں سر یہ جو مینڈک بیٹھا ہے جو کہ پورے بدھا کے سٹائل میں بیٹھا تھا بہت ہی خوبصورت ہے یہ پور پارک یہاں پہ پھولوں کے جو ہے نا آپ بیج دیکھ سکتے ہیں آپ کو میں دکھاتا ہوں پیدا جو ہے نا ساتھ میں پکچرز لگی ہوئی ہیں اور ان کی جو ہے جڑے ہیں یہاں بیج وغیرہ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ہر رنگ نسل کے جو ہے نا یہ پھول پڑے ہوئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت چیزیں ہیں جو آپ گارڈن میں رکھ سکتے ہیں پورے اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کی گئی ہیں بچوں کے لیے شالیں بھی ہیں یعنی کہ ان کی جو ہے نا کپڑے بھی موجود ہیں جو ابھی لوہے کی بنی ہوئی سلاخیں ہیں جو گارڈن کے لیے یہاں پہ بھی کافی خوبصورت چیزیں موجود ہیں یہ بہت خوبصورت چیزیں ہیں
Interesting. इसके अलावा यहाँ पे बैठ खाने का भी इंतज़ाम है, स्टॉल लगे हुए हैं, खरीद सकते हैं, खा सकते हैं, काफ़ी किस्म की चीज़ें हैं। इस तरफ देखते हैं कि अभी क्या चीज़ें मौजूद हैं और कुछ देखने को है कि नहीं। काफ़ी बड़ा पार्क है और पूरा पार्क जो है ना, यहाँ पे जराबें हैं जो हाथ से बनी हुई हैं। मुझे कुछ दो स्टॉल जो हैं बहुत ज़्यादा पसंद आए यहाँ पे हैं, डॉगी, बड़ी खूबसूरत चीज़ें हैं। बहुत खूबसूरत है ये, दिल बना हुआ है हॉट, बहुत खूबसूरत चीज बनी है। यहाँ पे आप जो है ना ऑर्डर भी दे सकते हैं, ये इस पे आपका नाम लिख सकते हैं, आपके बीवी का या अपने दोस्तों का, घर वालों का, हर तरह का जो है ना आप ऑर्डर दे सकते हैं। ये तख्तियाँ पड़ी हुई हैं, इस पे ट्रैक्टर, बंगले, हरन, हर तरह के जो है ना जानवर बने हैं, ये लोहे के जानवर, चरिंद परिंद सब कुछ बना हुआ है। इधर भी देख सकते हैं ये सब लोहे का बना हुआ है। ये भी गार्डन के लिए है, बहुत खूबसूरत चीज़ है, क्या बात है। हाँ, एक और चीज़ नज़र आई है, बहुत खूबसूरत चीज़ है ये भी, जर्मनी में काफ़ी मशहूर चीज़ है जो कि गार्डन में रखी जाती है, देख सकते हैं। ये फटियाँ सी हैं जो लकड़ी के तख्ते से हैं, उन पे जो है ना डेकोरेट किया गया है जानवरों को, परिंदों को। इधर से भी मैं आपको थोड़ा सा व्यू दिखाता हूँ। ये जो पार्क है इसके दरमियान में छोटी सी नहर, जो मसनूई नहर बनाई गई है, और इसके अंदर फुहारे भी लगे हुए हैं उस तरफ हैं। इधर थोड़ी सी पार्किंग है, आगे भी जो पार्क है बहुत खूबसूरत पार्क है, सरसब्जो शादाब, दरख्तों से हरा भरा। और इस तरफ जो है ना ये फेस्टिवल है, यहाँ ये गार्डन जो है ना उसके मुतलका चीज़ें जो हैं बेची जा रही हैं।